خان کا ڈوگرا کے نواحی گاؤں عمرکوٹ میں مخالفین نے شمشاد نامی حافظ قرآن شخص کو گھر بلا کر قتل کر دیا. ملزمان کی بہن چھڑانے آئی تو انہوں نے اسے بھی قتل کر دیا. مقتول کے بھائی منیر احمد نے الزام لگایا ہے کہ ہم اپنے ڈیرے پر بیٹھے تھے کہ عارف نامی شخص میرے بھائی حافظ شمشاد کو بلا کر اپنے گھر لے گیا. دو گھنٹے بعد ہم بھائی کی تلاش میں عارف کے گھر پہنچے تو ان کے گھر سے شور کی آوازیں آ رہی تھی. جب ہم گھر داخل ہوئے تو محمد عارف اور ریاست علی نے ہمارے بھائی کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا. اس موقع پر ان کی بہن چھڑانے آئی تو انہوں نے اسے بھی قتل کر دیا. جبکہ ملزمان نے کہا کہ شمشاد اپنے مسلح ساتھیوں کے ہمراہ ہماری لڑکی کو اٹھانے کی نیت سے گھر میں داخل ہوا اور فائرنگ سے شمشاد اور ہماری بہن عفت بی بی ماری گئی. پولیس کا کہنا ہے کہ دونوں فریقین کے موقف میں تضاد ہے. میرٹ پر تفتیش ہوگی اور گناہگار کو ہی چالان کیا جائے گا.